الحمد لله الذي هدانا لهذا وما لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد صل على مخدومنا منظومنا معصومنا أجدر الخلق جديدنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأكمل الخلق وأنور الخلق من أعلانا وأجمعنا وأطعنا وأبعدنا وأرفعنا وأوصانا وأخطرنا وأكبرنا أحمرنا وأجمرنا وأوسطنا وأكملنا ثم نشعجعنا حبيب ربنا وصمدنا محبوب جدلنا إيماننا مزين فرقاننا وبدلائل القارئات الظاهرة الباطنة سعيدة إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشفت لها ثم دنا فأتى الله فقال باب قوس أوقدنا صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
تذكر الله أحد ولكه قانية جانب الله صمد لم يلد يارا ولم يولد بعد تستقيم ولم يكن حافظا ناصره كفوا أحد انفارمیشن اس لیے چاہیے کہ ہم کسی غیر مسلم سے بات کریں
کرے، کسی نظری سے بات کرے، کسی کاجیانی سے کرے، تو ہمارے پاس اتنا مواد ہونا چاہیے اس کی زبان بند کرنے کے لیے، اس پر ہمیں سمجھایا جا سکے، بریف کیا جا سکے۔ اللہ وحدہ لا شریک نے اپنی ربوبیت، خالقیت، مالکیت، اپنی رازقیت کو سمجھانے کے لیے امام الانبیاء احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، کیونکہ یہ دور وہ تھا جب روح زمین پر اللہ کی زمین پہ رہنے والے اللہ کی نعمتوں کو استعمال کر کے رب کے دیے ہوئے کو کھا کے اللہ کی نعمتوں کو استعمال کر کے شکریہ کسی اور کے ادا کرتے تھے، رب کی زمین پر رہ کر لات منات عزا حبل کے سجدے کیا کرتے تھے، شکرانے کسی اور کی ادا کیا کرتے تھے، اللہ نے کہا میرا پیغمبر میں تجھے امام الانبیاء بنا رہا ہوں، نبی الانبیاء بنا رہا ہوں، ختم نبوت کا تاج پہنا کر دنیا میں بھیج رہا ہوں، میرا پاک پیغمبر اٹھیے ذرا، اور میں نے تجھے شاہد بنایا ہے، اٹھ ذرا میرا پیغمبر، آج دیکھ روح زمین پر ہر کسی کی گواہی دینے والا موجود ہے، لیکن میں رب کی گواہی دینے والا موجود کوئی نہیں، میری ربوبیت کی گواہی دینے والا کوئی نہیں، میرا پیغمبر میری خالقیت مالکیت کی گواہی دینے والا کوئی نہیں۔ اللہ کے پاک پیغمبر نے، رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سسک دی ہوئی انسانیت کو سب سے پہلے اللہ کا تعارف کروایا، اللہ کا تعارف کروایا، بتایا لوگوں جس کا تم شکریہ ادا کرتے ہو، جن کے سامنے تم جھکتے ہو، جن کے نام کی تم ماہ کرتے ہو، جن کے سامنے تم سجدے کرتے ہو، جن کے سامنے تم جوڑیاں پھیلاتے ہو، یہ تمہارا خالق نہیں ہے، تمہارا خالق اکیلا اللہ ہے، تمہارا خالق اکیلا اللہ ہے۔ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجنے کا مقصد اللہ کی ربوبیت کو لوگوں کے سامنے بیان کرنا، خالقیت کی پہچان کروانا، وہ لوگ اللہ کو مانتے تو تھے لیکن اللہ کو جانتے نہیں تھے، جانتے نہیں تھے۔ سورہ یونس میں ہے، میرا پیغمبر ان سے پوچھ یہ زمین کس نے بنائی، کہیں گے اللہ نے، آسمان سے بادشاہ کون برساتا، یہ کہیں گے اللہ۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے امام الانبیاء کو مشن جو دیا وہ مشن تھا لا الہ الا اللہ، میرا پیغمبر انہیں بتا کہ کائنات کے لوگوں جن سے تم اپنی دعائیں اور جن کے سامنے انتجائیں کرتے ہو، ماتیں دیکھتے ہو، جوڑیاں پھیلاتے ہو، یہ تو خود مخلوق ہیں اور مخلوق مانگت ہوتی ہے، مخلوق دینے والی نہیں ہوتی، دینے والا اکیلا اللہ ہے۔ میرا پیغمبر تو میری وحدانیت کو بیان کر، میں نے تجھے بھیجا اس لیے میرا پاک پیغمبر کہ میں خود موصول ہوں، میں موصول ہوں، چھپا ہوا ہوں، اور تو صلہ بن گیا، تجھے میں نے صلہ بنا کے بھیجا، موصول چھپا ہوا ہوتا ہے، اللہ دی میں موصول چھپا ہوا ہے، میرا پیغمبر تو صلہ ہے، تو صلہ بن گیا، انسانیت کو رب کا تعارف کروا، جس طرح میری ربوبیت خالقیت میری ساری انسانیت کے لیے، اسی طرح میرا پیغمبر تیری نبوت کی ساری انسانیت کے لیے، میرے بغیر تیرے علاوہ رب کوئی نہیں، تیرے بغیر تیرے علاوہ نبی کوئی نہیں، ربوبیت میری، نبوت تیری، ربوبیت میری، نبوت بولو تیری۔
نبوبیت میری، نبوت تیری، میرا پیغمبر تجھ سے پہلے 1,24,000 یا 3,27,000 یا 7,21,000، اللہ ہی جانتا ہے صحیح تعداد انبیاء کی، جتنے بھی آئے اپنی اپنی قوم کے لیے آئے، اپنے اپنے قبیلے کے لیے آئے، اپنے اپنے شہر کے لیے آئے۔ میرا پاک پیغمبر، میں نے تجھے بھیجا قوم کے لیے نہیں، قبیلے کے لیے نہیں، شہر کے لیے نہیں۔ میرا پیغمبر، جس طرح میری نبوت خالقیت للناس ہے، اسی طرح تیری نبوت بھی للناس ہے۔ تجھ سے پہلے جو نبی آیا کرتے تھے، جو نبی آتے رہے، میرا پیغمبر اپنی قوموں سے مخاطب ہوتے رہے تو کیا کہتے رہے؟ یا قوم، اے میری قوم، اور ہم نے بھی ان کا تعارف ایسے ہی کروایا، وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، ہم نے مدین والوں کی طرف ان کے بھائی شعیب کو نبی بنا کے بھیجا، وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، ہم نے قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو نبی بنا کے بھیجا۔ میرا پیغمبر، ان کی نبوت محدود تھی، کرائیٹیریا محدود تھا، میرا پیغمبر ان کی لمیٹیشن تھی، کوئی اس علاقے میں نبی، کوئی اس علاقے میں نبی، کوئی اس علاقے میں نبی۔ لیکن میرا پیغمبر، جب تو آیا، میں نے تجھے نبوت کا تاج پہنایا، ختم نبوت کا تاج پہنایا، تو میرا پیغمبر ساری انسانیت کے لیے تجھے نبی بنا کر، تب سے آتا اور آپ سے قیامت تک کے لیے تجھے نبی بنا کے بھیجا، اور اعلان کروایا تجھ سے، کہہ میرا پاک پیغمبر، کہ تو اس طرح مخاطب ہو جس طرح پہلے نبی ہوتے تھے نا، جس طرح میں رب مخاطب کرتا ہوں۔ پہلے لوگ، پہلے انبیاء مخاطب کرتے تو کہتے تھے یا قوم، اے میری قوم، لیکن میرا پیغمبر تو آیا تو اس طرح مخاطب کر جس طرح میں مخاطب کرتا ہوں، یا جس نے تمہیں رسول
رسول بھیجا ہے اپنا، رسول بھیجا اپنا تم نے کیوں بھیجا؟ اللہ ایک جگہ فرماتے ہیں میرا پاک پیغمبر، یا اللہ او میرا پاک پیغمبر، اللہ
اگر مشرکین پتھر ہی پوجنا ہوندا تے بڑے بڑے قیمتی پتھر سن زمرد پوجدے یا کوت پوجدے ہیں بڑے بڑے قیمتی پتھر زمرد کردے نا او پوجدے سن اپنے وڈے وڈے کیاں اسا فقیر بھی سی منات بی بی سی لات منات اسا حبل حبل یہ حبل وہ حبیب تھا جسے قابیل نے قتل کیا تھا اس کا نام بگڑتے بگڑتے مشرکین مکہ کے زمانے میں حبل پڑ گیا تھا وہ ابراہیم کی مورتی تھی کوئی اسماعیل کی مورتی تھی اللہ نے کہا میرا پیغمبر تجھے چونکہ میں نے ختم نبوت کا پہنایا ہے تاج منصب جتنا اونچا ہوتا ہے نا ذمہ داری اتنی زیادہ ہوتی ہے منصب جتنا زیادہ ہوتا ہے جتنا اونچا ہوتا ہے ذمہ داری اتنی زیادہ ہوتی ہے میرا پاک پیغمبر ان لوگوں کو بتا گواہ بن شاہد بن اللہ کی وحدانیت پر میرا پیغمبر سب سے پہلا گواہ بننا بتا ان لوگوں کو کہ لا الہ الا اللہ اور جنہیں تم معبود سمجھتے ہو مسجود سمجھتے ہو ہر جگہ موجود سمجھتے ہو اور لوگوں کو کوئی اور نہیں تمہارا خالق اکیلا اللہ ہے جو اللہ کو ایمان رکھتا ہے صرف وہ بولے تمہارا خالق اکیلا یہ تیرا مرکزی پیغام ہے میرا پیغام یہ تیرا مرکزی پیغام ہے کہ تو داعیان اللہ اللہ کے حکم سے اللہ کی طرف بلاتا ہے اور میں نے تجھے یہ اعزاز دیتے ہوئے پتا کیا لقب دیا میرا پیغمبر وصراط منیرا سبحان اللہ تو روشن چراغ ہے اسلام کا روشن چراغ میرے قرآن کا روشن چراغ دین کا روشن چراغ ایک روشن چراغ دنیا والوں کے لیے یہ سورج ہے اور تو ہے دین کا روشن چراغ اس سورج کی تین خوبیاں ہیں تیری خوبیوں کا شمار ہی کوئی نہیں تیری خوبیوں کا شمار ہی کوئی نہیں سورج کی تین خوبیاں جب یہ طلوع ہوتا ہے دنیا کے اندھیرے چھٹ جاتے ہیں روشنی آتی ہے جتنی بھی لائٹیں لگی ہوئی تھیں کمکمے تھے سب بجا دیے جاتے ہیں وہ بجائیو بجائیو لائٹ بجائیو تو اوپر نکل آئیے سورج نکل آیا ہونے نہ لائٹاں دی لوڑ دوسری بات سورج اپنی پوری جوانی اور اپنے پورے مقام میں ہو تو اس کے سامنے اگر کوئی اپنا دیوا پکڑ کے پھر رہا ہو تو دیکھنے والے اسے پاگل کہتے ہیں دیوانہ کہتے ہیں مجنون کہتے ہیں کچھ زیادہ جو باتیں ہوئے تھے اگر داخلانہ سے تو کی لائٹ پہ ٹکنا رہے وہ اتنے سورج نکلے ہیں پھر لاٹا کے روشن کیتا سارا کو جاتا تو اپنی لال کہنا چاہیے اب اگر کوئی تیرے اسلام کے
میرا پیغمبر اون قبول کدی نہیں کیتا جا سکدا کیوں کہ تینو جو سورج بنا دیتا ہے اما عائشہ صدیقہ کی کہندی ہیں لنا شمس وللآفاق شمس سبحان اللہ لنا شمس وللآفاق شمس وشمسی خیر من شمس السماء وشمس الناس تطلع بعد فجر وشمسی تطلع بعد العشاء سبحان اللہ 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 الل
لیکن اللہ نے قسم کھائی واللہ میں اپنی ربوبیت کی قسم واللہ تیری نبوت تے آج نہیں آسکتی.